मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। उस दौरे में आपको 30% सस्ती गैस की ऑफर हुई। उस दौरे में आपको तकरीबन 30% सस्ता आपको पेट्रोल की ऑफर हुई। उस दौरे का मकसद भी वही डॉक्ट्राइन और नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो हमने दी थी कि अब जियो स्ट्रेटेजिक से हमने इकोनॉमिक स्ट्रेटेजिक जो है उसके ऊपर फोकस करना है। अमेरिका एक सुपर पावर है। हम अमेरिका से दोस्ती चाहते हैं, लेकिन दोस्ती ऐसे चाहते हैं जैसे दोस्त दोस्ती चाहते हैं, जैसे भाभी और नंद आपस में दोस्ती चाहती है, जैसे जेठानी और दरानी आपस में दोस्ती चाहती है। हम वैसे दोस्ती चाहते हैं, नीचे लग के नहीं, बराबरी की सतह की दोस्ती चाहते हैं। हम दोस्त मुल्क बनना चाहते हैं, हम किसी मुल्क के खिलाफ नहीं, यही हमारी पॉलिसी थी। लेकिन पौंग में लेट के दोस्ती नहीं चाहते, डिक्टेशन लेके दोस्ती नहीं चाहते, वैसे दोस्ती चाहते हैं। हम किसी मुल्क को मुर्दाबाद नहीं कहना चाहते, लेकिन हम चाहते कोई मुल्क भी हमें मुर्दाबाद ना कहे, ना जाहिरी तौर पर ना बातनी तौर पर। बातनी तौर पर कैसे? जब वो हमें कहेगा यहां लेट जाओ सामने, तो उसने हमें मुर्दाबाद कह दिया, मुंह से कहे या ना कहे, उसने हमारी खुददारी को मुर्दाबाद कह दिया। तो मैं दोबारा वापस आता हूं। अब इकोनॉमिक सेंट्रिक हम हुए थे, हमने कोशिश करनी थी कि तमाम मुल्कों के साथ हमने इंगेज कहा था, लेकिन आज दोबारा हमारी पॉलिसी क्या हो रही है? वापस अमेरिका बहादुर जो कह रहे हैं वो होगा। आज दोबारा पॉलिसी क्या हो रही है कि सुपर पावर से डरना है। एक सुपर पावर ऊपर है, दुनिया के अंदर है। मुसलमान के लिए सुपर पावर सिर्फ अल्लाह की जात है। अब हमारी पॉलिसी ये हो गई है कि अमेरिका बहादुर जहां कहेगा वहां हम ट्रेड करेंगे, अमेरिका बहादुर जहां नहीं कहेगा वहां हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो इसका मतलब है हमने जो नेशनल सिक्योरिटी दी थी, जिसमें हमारी पॉलिसी में यह बड़ा वाज़ेह था कि हमने धड़ों की सियासत नहीं करनी, हमने किसी एक धड़े का हिस्सा नहीं बनना, हमने सबसे दोस्ती रखनी है। हम उससे डिपार्चर ले रहे हैं और अब हम एक धड़े की तरफ की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। पहली बात यह है। अब दूसरी बात यह है कि जब आपका कोई मकसद होता है, फॉर एग्जाम्पल कोई मकसद होता है, आपके चैनल का मकसद है क्राइम को कवर करना है, तो क्राइम का बीट रिपोर्टर भेजेंगे ना, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट को भेजना है अगर कोई उससे रेलेवेंट काम है, पीटीआई की बीट है तो पीटीआई के रिपोर्टर को भेजेंगे, नून लीग का काम है तो नून लीग के रिपोर्टर को भेजेंगे। इसी तरह से आपने इकोनॉमी ठीक करनी थी तो आप सारी बातें ऐसे लोगों को तो नहीं लेके आएंगे जिन्होंने पहले इकोनॉमी का बेड़ा गर्क किया था। आप ऐसे लोगों को लेके आएंगे जिन्होंने इकोनॉमी को बेहतर किया। अब मैं आपको कुछ अदादो शुमार बताता हूं, बड़े छोटे से, क्योंकि मेरा मेन फोकस वही है, जियो स्ट्रेटेजिक, जियो इकोनॉमिक। तो मेन कुछ बताता हूं आपको। 3700 अरब पे आपको टैक्स कलेक्शन मिली थी, 3700 अरब पे तकरीबन। आज वो 6500 अरब पर पहुंच रही है, अल्लाह के हुक्म से छोड़ के गए हैं तकरीबन सालाना। एक साल में और मिलता तो 8000 अरब को क्रॉस करते, और वो बड़ा वाज़ेह कैसे क्रॉस करते बताने की जरूरत नहीं है। कहा गया एफबीआर ने बेहतरीन काम किया, लेकिन एफबीआर चेयरमैन को फौरन बदल दिया गया। स्टेट बैंक फॉरेन रेमिटेंसेस, फॉरेन रिजर्व्स, हर चीज दुगने से भी ज्यादा बेहतर कर दी। एक्सपोर्ट आपकी ऊपर चली गई, लेकिन स्टेट बैंक का गवर्नर बेहतरीन काम कर रहा था, उसे भी फारिग कर दिया। हमारे जमाने में हज 4 लाख रुपए का हुआ था, तो इमरान खान को यहूदी एजेंट करार दे दिया गया था। आज मैं लोगों को बताना चाहता हूं कि हज 10 लाख रुपए का करने का ऐलान कर दिया गया है। अब आप यहूदी एजेंट तो नहीं हो सकते, क्योंकि यहूदी एजेंट तो वो होता है जो 4 लाख का हज करे। अब आप इब्लीसी एजेंट हैं। आप कौन से एजेंट हैं जिन्होंने 10 लाख का हज कर दिया? अब मैं ये बताना चाहता हूं कि वो लोग जो दिन रात नून लीग का बयानिया टेलीविजन पर हर जगह पर हकलाते थे बताते हुए महंगाई हो गई, महंगाई हो गई। आज महंगाई क्या हुई है वो मैं बताता हूं, लेकिन उनसे एक सवाल है, आप चुप हैं, खामोशी है, सन्नाटा है, अमीर हो गए हो या बेशर्म हो गए हो? मैं दोबारा सवाल पूछता हूं आपसे। खामोशी है, सन्नाटा है, आज की महंगाई पे आप नहीं बोल रहे। क्या जेबों में पैसे पड़ गए हैं, अमीर हो गए हो, या बेशर्म हो गए हो, या बेजमीर हो गए हो कि आज नहीं बोलते हो? जो घी 400 रुपए पे बहुत सस्ता था, सॉरी, जो घी 400 रुपए पे बहुत महंगा था, आज वो 500 रुपए पे बहुत सस्ता है, क्योंकि कोई टेलीविजन आपको ये बात नहीं बता रहा। आज कोई इस पे बात नहीं कर रहा। जो बिजली पिछले चंद माह में बहुत महंगी थी, वो एक एक यूनिट पे 5-5 रुपए बढ़ाकर सस्ती कर दी गई है। जो डॉलर 175 रुपए पर रुपया बहुत बुरी हालत में था, वो 187 रुपए पे रुपया बड़ा तगड़ा हो गया है, बहुत अच्छी हालत में है, कोई आपको नहीं बता रहा। तकरीबन 1 महीने में, ये याद रखिएगा, तकरीबन 1 महीने में 6 अरब डॉलर उजाड़ दिए गए हैं। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, आपके टोटल ज़खायर जो है ना, वो 20 अरब डॉलर के करीब छोड़ के गए थे। 1 महीने के अंदर 6 अरब डॉलर उड़ा दिए गए हैं, क्योंकि किसी ने कहा था बेकारी जो है वो अपनी पसंद के फैसले नहीं कर सकते, तो आपको वापस बकारी बनाया जा रहा है। यही पर्पस था इस इंपोर्टेड रिजीम को लाने का।
اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ اور چیزیں رکھتا ہوں. اب آگے پرپز کیا ہے یہ اسٹیٹ بینک کے گورنر کو ہٹانے کا؟ آپ کو عائشہ غوث پاشا صاحبہ بڑی انپورٹنٹ رکن ہے نون لیگ کی، ان کے شوہر حفیظ پاشا صاحب کی کتاب، اس میں انہوں نے ایک ڈیزیز کا ذکر کیا ہے. ویسے تو بڑی ساری بیماریاں نون لیگ والوں کو، لیکن یہ جو ایک بیماری کا انہوں نے ذکر کیا خود سے، انہوں نے کہا انہیں بیماری یہ ہے کہ یہ پوری معیشت کی تباہی کر کے صرف ایکسچینج ریٹ کو عوام کے سامنے ٹھیک کرتے ہیں تاکہ کیونکہ وہ اچھا بکتا ہے. اب یہ دوبارہ ایکسچینج ریٹ میں پہلے انہوں نے 24 ارب ڈالر کے قریب جھونکے تھے. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وہ کہہ رہے ہیں اپنی کتاب میں 24 ارب ڈالر، اور یہ نون لیگ کے ہیں. ان کی بیگم جو ہے وہ نون لیگ کی اہم فائنانشل ٹیم کا حصہ ہے، اور پاشا صاحب ایک ریناؤنڈ نام ہے پاکستان میں، ایسا نہیں کہ وہ کوئی عام آدمی ہے. 24 ارب ڈالر انہوں نے جھونکا مارکیٹ میں آرٹیفیشل طریقے سے ڈالر نیچے رکھنے کے لیے. اب یہ دوبارہ وہی کرنے جا رہے ہیں. اس کا پرپس کیا ہوگا کر کے؟ تاکہ دوبارہ ایکسچینج ریٹ کو نیچے لایا جائے، ایکسپورٹ کی تباہی کر دی جائے، فورن ریزروز کی تباہی کر دی جائے، انویسٹمنٹس کی تباہی کر دی جائے، غربت میں اضافہ ہوگا، مہنگائی میں اضافہ ہوگا، بے روزگاری میں اضافہ ہوگا. سو ٹیمپریری ایک آپ کی آئی واش کر کے آپ کو ایک دوبارہ نئی مصیبت میں دھکیلا جا رہا ہے. دوسری بات کی طرف آتا ہوں. آپ کو پتا ہے کہ کسان ذمہ دار ہمارا بہت ہی اہم ایک مقام رکھتا ہے ہماری معیشت میں بھی، ہماری اقتصادیات، ہماری سوسائٹی میں. پاکستان میں 6 ریکارڈ فصلیں ہوئیں ہمارے زمانے میں. اب وہ سب سے پہلے تو اللہ کی رحمت اس میں شامل ہے، کسان کی محنت اس میں شامل ہے، اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے کیے ہوئے اقدامات ہیں. اقدامات کیا تھے؟ شدید ترین پریشر میں بھی ہم نے تاریخ میں پہلی دفعہ پوری کیپیسٹی پہ گیس جو ہے وہ کھاد بنانے والے کارخانوں کو دی، اور پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ کھاد ہمارے زمانے میں بنی. اور دنیا سے، پوری دنیا میں یوریا 5 سے 6 گنا مہنگی تھی. جب 2200 تک اوپر تک گئی، مہنگی سے مہنگی 1800 ریٹ تھا، 2200-2300 تک بھی بکی، یہ میں مانتا ہوں، لیکن دنیا میں اس کا ریٹ اس ٹائم 7000-8000 روپے ایک بوری کا تھا. پاکستان نے 2020-21 کے اندر 1,20,00,000 بوریاں بیچی. تقریباً گزشتہ ربیع کا جو سیزن تھا اس میں 3,17,000 میٹرک ٹن جو یوریا ہے وہ بیچی گئی. جو اس سال میں بنائی جا رہی ہے، جو ظاہری بات ہے ہم سارا انتظام کر کے گئے، وہ 3.5 لاکھ 11% اضافہ ہوا یوریا کی پروڈکشن میں، اور ڈیمانڈ میں بھی ظاہری بات ہے. اب ماشاءاللہ ہمارا تو وزن نہیں اٹھایا جا رہا تھا کیونکہ ہم نکمے تھے. یہ جو کمپٹنٹ لے کے آئے ہیں، لے پالک آپ نے جو گود میں لیے ہیں کمپٹنٹ، امریکہ کے کہنے پہ، بیرونی سازش پہ، یہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے بند کر دی ہے گیس. یہ میں کسانوں کو مخاطب کر کے بتا رہا ہوں، انہوں نے بند کر دی ہے گیس فرٹیلائزرز، جو کھاد کے کارخانے ان کے لیے. پرپز کیا ہے؟ ہم نے تو پورا سال کھاد بھی پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ بنائی، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کو بجلی بھی پوری کر کے دی. انکمپٹنٹ تھے نا، نکمے تھے ہم، نااہل تھے ہم، تو ہم نے بجلی بھی آپ کو پوری کر کے دی، ہم نے کھاد بھی پوری کر کے دی. اب یہ جو پنجاب سپیڈ سے پاکستان سپیڈ ہے، اور اصل میں مقصود چپراسی سپیڈ ہے، تو یہ جو مقصود چپراسی ہے اس سے نہ بجلی پوری ہو رہی ہے نہ کھاد پوری ہو رہی ہے. اب مقصود چپراسی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو بجلی چاہیے تو کسانوں کو کھاد نہیں ملے گی، تو کھاد کے کارخانوں کو گیس کی سپلائی بند کر دی گئی ہے. اب کیونکہ پورے کا پورا ٹبر ہی مکار ہے، دھوکے باز ہے، وہ جو خط نکالا گیا ابھی میں آپ کو دوں گا میڈیا کے دوستوں کو، اس کے اوپر تاریخ جان کے 2021 کی ڈالی گئی ہے. اندر کانٹینٹ کے اندر 2022 کی درست تاریخ ہے، اوپر 2021 کی ڈالی گئی ہے. پکڑ لو تو کہیں گے ٹائپو ہے، اور چپ کر کے نکل گیا تو کہیں گے یہ 2021 کا خط ہے. ہم ماریں گے آپ کو سیاسی لتر، ایسے نہیں جانے دیں گے آپ کو، ایسے آپ نہیں جائیں گے کہ آپ کو پکڑیں گے نہیں ہم. یہ جو آپ کی یہ جو سیاسی مینڈک یہاں بیٹھ کے ٹر ٹر کرتے ہیں، ہماری بہن مریم اورنگزیب کی طرح کے، جس کو ابھی تک یہ نہیں پتا سارا پاکستان کھا گئی ہیں، یہ نہیں پتا X5 اور X6 کیا ہوتی ہے. ان کو صرف یہ پتا ہے کہ جیسے وہ اپنے شوہر کے ساتھ بدتمیزی کرتی ہیں اور ان کا شوہر ان کے نیچے لگا رہتا ہے بدتمیزی کی وجہ سے، انہیں لگتا ہے کہ وہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے چیئرمین کے بارے میں اسی طرح کی، میں معذرت چاہتا ہوں، وہ خاتون ہے لیکن وہ خواتین والا کام کوئی نہیں کرتی، اور ہماری کوئی خاتون ایسی ہے نہیں کہ انہیں جواب دے سکے. تو میں بڑی معذرت، ہاتھ جوڑ کے معذرت کے بعد کہ انہیں جواب دینا پڑ رہا ہے کہ جو وہ بکواس کرتی ہیں یہاں پر، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، معذرت خاتون کو یہ کہہ رہا ہوں، لیکن میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں کیونکہ ہماری خواتین اس طرح کی ہے نہیں. جو وہ بکواس کرتی ہیں روز بیٹھ کے، ان کو کوئی بتائے کہ بکواس نہ کریں. اب آپ حادثاتی طور پر وزیر اطلاعات بن گئی ہیں، اب اپنا نہیں تو اپنے عہدے کا خیال کریں. آپ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان گدیاں لے گئے ہیں. عمران خان گدیاں نہیں لے کے گئے، لیکن میرے پاس تصاویر ہیں. ہم نے اس لیے جاری نہیں کی تھی کہ مذہبی معاملہ آ جانا تھا. یہ عباس شبیر صاحب کو پتا ہے جو سینٹر سکوائر ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، وہاں سے جو کلمے کی کیلیگرافی تھی آپ لوگ وہ بھی اتار کے لے کے گئے تھے.
وہ ایک دوست ملک نے دی تھی. تصاویر اس لیے ایشو نہیں کی تھی کہ بزدی ہوگی دوست ملک کے سامنے کہ کس طرح کے ڈاکو آتے ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں. عمران خان تو ایک ڈائری کے ساتھ آیا تھا اور ایک ڈائری کے ساتھ گیا. آپ نے گاڑی کا الزام لگایا تو باجی بکواس صاحبہ، وہ گاڑی آج بھی سرکار کی ملکیت ہے. عمران